अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम में आज पाकिस्तान के साथ प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि जो फ़लस्तीन में हालात हैं उसका अंदाज़ा नहीं आप लगा सकते कि कितना जुल्म वहाँ पे हो रहा है। और कल मैंने सोशल मीडिया पे ऐसी तस्वीरें भी देखी जो देखकर यकीन करें कि मुझे तो इतनी तकलीफ़ हुई कि मैं सो नहीं सका। छोटी छोटी बच्चियां हैं और डर और खौफ की वजह से वो बिल्कुल परेशान बैठी हुई हैं और वीरान जगह कोई उनके आसपास चीज़ नज़र नहीं आ रही। बहुत ही तकलीफ दह हालात हैं, मगर ये बातें करने से मसले हल होने वाले नहीं। आप सबके इल्म में कि जो कुछ इस वक्त फ़लस्तीन में हो रहा है वो इंसानियत पे जुल्म है और तमाम दुनिया के मुंह पे एक तमाचा है। अगर मेरे से पूछे, ये नहीं कि सिर्फ मुसलमानों के लिए, दूसरे ममालिक के लिए भी मेरा ख्याल है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि वो बता सके कि हमने इंसानियत के लिए कोई अपना हक अदा किया। शर्म का मकाम है। पाकिस्तान के मतलब लोग बड़ी सोशल मीडिया पे खबरें लगाते हैं कि जनाब पाकिस्तान कोई ऐसी बात नहीं कर रहा। हमारे घर के मसाइल इतने हैं, हम किसी के साथ बात कर सकते हैं? मुझे ये सबसे पहले बताइए। कभी फ़कीरों के भी कोई हकूक़ होते हैं? कभी कोई फ़कीर भी देखा जाके किसी के मामलात में दखल अंदाज़ी दे? कभी किसी कमी कमीन को देखा है कि वो बड़े जो चौधरी होते हैं उनकी महफ़िल में जाके कोई मशवरे देने शुरू कर दें? तो जब आपने अपने मुल्क की ये हालत बना दी, जब आपने अपने पाकिस्तान को इस जगह पे पहुँचा दिया कि किसी को पता नहीं कि हमारी वैल्यू इतनी गिरी हुई है कि हम तो बात भी नहीं कर सकते किसी के साथ। फ़लस्तीन क्या, कहीं भी दुनिया पे हमारे पाकिस्तान में जुल्म हो रहा, हम उसके मतलब नहीं बात कर सकते। बेशुमार बेगुनाह सियासी कैदी इस वक्त जेलों में पड़े हुए हैं, लड़कियां पड़ी हुई हैं। हमारी तो ये हालत है कि कोई वीडियो जेल से वो बनाते हैं और बाद में अपलोड करते तो हम वो आगे भिजवाते हैं कि जनाब ये देखो ये वीडियो बनी हुई है। ये हालत है हमारी। तो हमने फ़लस्तीन के लिए क्या बात की? लेकिन जो लोग दर्द रखते हैं, और यकीन करें बड़ी तकलीफ हुई कल, पहले भी होती, मगर खुदा गवाह है कि इतना जुल्म वहाँ पे हो रहा है। आप अंदाज़ा लगाएं कि थोड़ी सी तकलीफ है यहाँ पे हमारे ऊपर गुजर जाए तो क्या हालत होती है हमारी। खाना ही लेट मिले या कुछ इस तरह के मसाइल, सफ़र में कहीं परेशानी बन जाए तो कितनी परेशानी बनती। घर में कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाए, कोई पानी आ जाए, कुछ भी आ जाए तो हम कितने परेशान होते। मगर उन बेचारों के घर बार भी नहीं है, उनके पास खुराक भी नहीं है, उनके पास मेडिसिन भी नहीं है, कोई चीज़ नहीं उनके पास। तो बहुत ही बड़ा परेशानी वाली बात है। हम लोग तो दुआ ही कर सकते हैं। मैं यकीन करें कि इतनी तकलीफ़ में कि आप सोच नहीं सकते। मैंने स्टेटस पे वो तस्वीरें भी लगाई हुई इसी वजह से कि लोग चले, कमज़ोर दुआ ही कर सकता है, मगर बड़ी-बड़ी हुकूमतें जिसमें इस्लामी हुकूमतें भी हैं, वो अपनी यशी में लगे हुए हैं। उनको कोई फ़िक्र नहीं है कि लोगों के साथ क्या ज़ुल्म हो रहा है, लोगों के साथ क्या ज़्यादती हो रही है। वो अपने टावर बनाने में लगे हुए हैं, वो अपनी यशी में लगे हुए हैं और अपनी पिकनिक मना रहे हैं। दूसरी तरफ अगर आप देख ले तो भूख और अफलास, ऊपर से बमबारी, तो इसका हिसाब किसने देना है? आज खबर पहुंची कल से मेरे पास भी कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अमेरिका रवाना हो गए। तो ज़ाहिर है इसमें सोशल मीडिया पे इतना तूफान लाने की क्या ज़रूरत है? कि जो लोग जिस मुल्क के होते हैं वो उन्हीं मुल्क में आते जाते रहते हैं, कोई नई बात नहीं है। इंतखाबात आ रहे हैं, कोई ज़ाहिर है मशवरे करने के, क्योंकि हमारे जो जितने भी ताकतवर लोग हैं वो अपने लोगों के साथ तो मशवरे नहीं करते ना। मशवरा भी क्या करना, हदायत लेनी है। मशवरा वो शुरू वाली बात मैंने बताई तो है कि मांगने वाले के साथ कौन मशवरा करता है? आप करते हैं? घर में किसी बंदे को आप समझे कि इसके पास इतनी अक्ल समझ नहीं है, ये अपना वो क्या कहते हैं बिल्कुल सीधा साधा है, तो लोग उसके सामने भी बात नहीं करते। मशवरा तो दूर की बात है, उसको कमरे से भी कहते हैं ज़रा चले जाओ, हमने कोई ज़रूरी बात करनी। तो ये हालत पाकिस्तान की इस वक़्त बना दी गई है। और
ابھی میرا خیال ہے اور بھی بڑا کچھ ہونے والا ہے۔ اب وہاں سے ہدایت لینی ہے کہ نواز شریف کو کس طرح آپ نے وزیر اعظم بنانا ہے، کس طرح آپ نے دھاندلی کرنی ہے، کس طرح یہ کرنا، یہ کارروائی کرنی، وہ کارروائی کرنی۔ ظاہر ہے پھر جہاں سے آپ کو ڈالر شالر ملیں گے تو کام بھی تو ویسے کی ہوں گے، وہاں پہ عوام کے جذبات مٹی میں ڈالو، کوئی ویلیو نہیں۔ یہ دو تین شہروں میں جلسے دیکھے پی ٹی آئی کے، کافی بڑے بڑے جلسے تھے، دوسری طرف وہ مریم بلاول وہ ایسے ہی تھے جیسے ویران بیٹھے ہوئے، تقریریں ان کی سن لو، ہم ٹک ٹاک پہ نہیں آتے، ہم وہاں نہیں آتے، ہم یہاں نہیں آتے، مگر ان کے جلسوں پہ عوام نہیں تھی۔ وہ لوگ تھے جو کرائے پہ لے کے آئے تھے، کسی کو کھانے کا لالچ، کسی کو پینے کا لالچ، کسی کو کوئی لالچ۔ تو یہ اس وقت پاکستان میں چل رہا ہے، اور الیکشن کا یہ شیڈول اس کا اعلان ہو گیا۔ ایک طرف ایک دو خبریں اور بھی بڑی سوشل میڈیا پہ گرم چل رہی ہیں، ہو سکتا ہے کوئی سیاسی بندے ہیں جن کی زندگی کو خطرہ ہے، اب پتہ نہیں کون سے بندے ہیں جو لندن سے گئے ہوں ان کو خطرہ ہے یا کوئی اور ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ انتخابات سے پہلے یہ کہ ایسا ڈرامہ چلے گا کہ پھر کہا جائے گا کہ پاکستان جو ہے وہ سیف نہیں ہے انتخابات کے لیے۔ اگر تو پی ٹی آئی کی اکثریت ان کو نظر آتی رہی کہ یہ حالات رہے اور قابو میں نہیں آئیں گے تو ظاہر ہے یہ پھر کہاں کھیلیں گے۔ آپ کے علم میں ہے وہ اپنا جب کوئی ٹیم آ رہی ہوتی ہے، ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو پھر لڑائی شروع کر دیتے تھے، میچ بھی خراب کر دیتے تھے۔ تو ان کے پلے کوئی چیز نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں جس کی وجہ سے یہ لوگ جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ انتخابات میں حصہ لے کر، اور صاف اور شفاف جو لفظ ہمارے منہ پہ ویسے بھی اچھا نہیں لگتا، میں آپ کو بتاؤں ویسے یہ چیزیں ہمارے پاکستان میں رہنے والے لوگوں کے لیے بے ایمان، فراڈ، ہر چیز وہاں پہ آپ کی علم ہے۔ قبضہ گرو، اتنی اتنی عمر ہو جاتی ہے، مرنا یاد نہیں ہے کہ ہم نے مرنا بھی، آگے جا کے حساب بھی دینا ہے، کسی نے پوچھنا بھی ہے موت کا، کوئی ان کو نہیں کہ آگے جا کے وہ کہتے یہاں جو قبضہ کرنا کر لو، کوئی کسی کی زمین پہ قبضہ کر رہا ہے، کوئی کسی کے اوپر قبضہ کر رہا ہے، کوئی لوگوں کے اوپر قبضہ کر رہا ہے، ہر طرف قبضہ کرو۔ آپ کے ذہن میں ہے کہ پراپرٹی پہ قبضہ نہیں جناب، لوگوں پہ بھی قبضہ ہوتا ہے، لوگوں کو جس طرح کہا جائے گا اس طرح کرو گے، ورنہ آپ کے ساتھ یہ سلوک کیا جائے گا۔ یہ اگلے دن وہ رکشے والے سے جا کے نون لیگ والے نے پیسے لیے ہوئے تھے، وہ صحافی تھا، اس نے پوچھا آپ نے ووٹ کس کو دینا، اس نے کہا جی میں جس کو مرضی دوں۔ اس نے کہا جی آپ نے نون لیگ کو دینا ورنہ آپ کا پتہ نہیں آپ کو غائب کر دیا جائے گا۔ میڈیا کے ذریعے دہشت پھیلائی جاتی ہے، میڈیا کے ذریعے یہ سب کچھ کیا۔ اب جہاں صاحب بہادر گئے ہیں اس ملک میں یہ آپ اس طرح کی باتیں کر سکتے ہیں، مگر وہ ہمارے ملک کو بتاتے ہیں کہ جناب آپ نے اس طرح کی باتیں کر کے تو ہمارے مطابق جو ہے وہ الیکشن جو ہے جس کو ہم نے کہنا اس کو جتوائیں۔ یہ یورپ ہے، یہاں پہ آپ کسی کو دھمکی دے سکتے ہیں، کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ زبردستی فلاں کو ووٹ ڈالیں؟ نہیں کہہ سکتے نا، مگر پاکستان میں آپ کہہ سکتے، کیونکہ پاکستان میں آپ سب کے علم میں ہے کہ کہاں سے گورنمنٹ بنتی ہے، کہاں سے چیف آف آرمی سٹاف بنتا ہے، وہ سب آپ سب کے علم میں ہے۔ تو جناب اس وقت جو دنیا کی صورتحال ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی، اور جو پاکستان کی ہے خاص کر وہ بھی آپ کو بتا دی۔ آج رپورٹ جاری ہوئی ہے، پاکستان میں سب سے زیادہ لوٹ مار کرنے والا ادارہ پولیس کو قرار دیا گیا ہے، دوسرے نمبر پہ عدلیہ آ رہی، یہ رپورٹ جاری ہوئی ہے، آپ بھی جا کے دیکھ سکتے ہیں مختلف جگہ پہ۔ تو جناب آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ جس ملک میں جو قانون کا محافظ ہے، اور پھر آپ نے دیکھا پتہ نہیں وہ قوم کی تو اس خدمت یہی کرتے مالشال لینے کی، باقی کوئی مریم کے پیچھے، کوئی نواز شریف کے پیچھے، کوئی کسی کے پیچھے، کوئی بابرہ شریف کے پیچھے، بس اسی طرح ہی چل رہا ہے، ان کے تحفظ میں لگے ہوئے۔ تو پاکستانی عوام تو لاوارث ہے اس وقت، اگر میرے سے پوچھے تو ان کا تو وارث ہی کوئی نہیں، اور لاوارث کی زندگی کیا ہوتی ہے آپ سب کے علم میں ہے۔ وہ جو فلم بھی تھی ایک انڈیا کی لاوارث، وہ دیکھیے پھر آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو سب سے پہلے جو قومیں ترقی کرتی ہیں وہ اپنی ویلیو بناتی ہیں، اپنی وہ ایسی ویلیو بناتی ہیں کہ لوگ ان کی عزت کرتے ہیں۔
ہمارے پاس کوئی نہ چیز نہ لین نہ دین، بھوک کی ہم بڑکے لگا دیتے ہیں۔ پاکستان بہت ترقی کر رہا ہے، پاکستان کا جناب اس وقت دنیا میں نام ہے، کس چیز میں نام ہے وہ میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں۔ آج جرمنی میں ایک پروگرام کریں گے، جرمنی میں بے شمار لوگوں کی ضرورت ہے، اور اس پر آپ کو بتائیں گے کہ کیا تقریر کی جرمنی کے وزیر اعظم نے۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، سبسکرائب کریں۔